ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت حلقہ بندیوں میں تبدیلی کر کے کراچی کے خلاف گہری سازش کر رہے ہیں، جس کا نقصان پورے ملک کو پہنچے گا۔ کراچی میں لیاقت آباد فلائی اوور پر پی ایچ پی کے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پاک سرزمین پارٹی نے آج اپنا پہلا قدم اٹھا لیا ہے، ہمیں کراچی کا مقدمہ جیتنا ہے اور اس ملک کو چلانے والوں سے فیصلہ لینا ہے کہ کراچی کی آبادی کم کیوں ظاہر کی ہے۔ اگر ہمیں ٹھیک سے گنا نہیں جا سکتا تو ہمیں اپنا حق لینے کا اختیار حاصل ہوگا۔ اگر کراچی والے اپنا فیصلہ سنانے لگیں تو شکوہ نہ کیا جائے، کراچی کے سارے ادارے چھین لیے گئے لیکن ممی قومی موومنٹ کچھ بولنے کو تیار نہیں۔